السلام علیکم۔ راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، نام لے کر تیرے در کی چل پڑا ہے اے خدا، نام لے کر تیرے در کی چل پڑا ہے اے خدا، رب دعائیں کرتے ہیں ہم اپنے بھائی کے لیے، رب دعائیں کرتے ہیں ہم اپنے بھائی کے لیے، حوصلے کو اس کے رکھنا تو سلامت اے خدا، حوصلے کو اس کے رکھنا تو سلامت اے خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، نام لے کر تیرے در کی چل پڑا ہے جو خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، تیرے در کی ایک جھلک پانے کو جو ہے چل پڑا، تیرے در کی ایک جھلک پانے کو جو ہے چل پڑا، اس کی قسمت میں تو لکھ دے دیکھنا کعبہ تیرا، اس کی قسمت میں تو لکھ دے دیکھنا کعبہ تیرا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، نام لے کر تیرے در کی چل پڑا ہے جو خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، اس کے حج کو کر لے تو مقبول اے میرے خدا، اس کے حج کو کر لے تو مقبول اے میرے خدا، جائے اس کی اس ارادے کو نہ کرنا خدا، جائے تو اس کی ارادے کو نہ کرنا اے خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، نام لے کر تیرے در کی چل پڑا ہے جو خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، دیکھ لوں مرنے سے پہلے تیرے در کی رونقیں، دیکھ لوں مرنے سے پہلے تیرے در کی رونقیں، دیکھ لوں مرنے سے پہلے تیرے در کی رونقیں، ہے سعید کی بس یہ خواہش پور کرنا اے خدا، ہے سعید کی بس یہ خواہش پور کر دے اے خدا، راستوں کی مشکلوں کو کر دے آسان اے خدا، نام لے کر تیرے در کی چل پڑا ہے جو خدا، راستوں کی مشکلوں کو